مدعو فرمان آپ نے تمام اصحابہ اکرام بالخصوص سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عثمان تنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا مشاہ شریف خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک اندر سالے سواب کرنے قبول و مدعو فرمان یا اللہ کریم اس کلام پاک نہ صحابہ حضور نے جتنے شاک دنیا کو پردہ فرما کے سبنگی سالے سواب کرنے قبول و مدعو فرما آپ نے تمام صحابہ اکرام تابعین تابع تابعین کل فرائض دی نسل مشرین بارہ امام چودہ مسلم بہتر تن قبلہ ملہ جڑے شہید نرائے پیش کرنے قبول و مدعو فرما پائن تن پاک نبار کا اندر سالے سواب کرنے قبول و مدعو فرما بلخصوص سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ غازی عباس سلم بردار رضی اللہ بارک اندر سالے سواب کرنے کے بولو مندو فرما یا اللہ کریم اس کلام میں پاک نہ صاحب سلسلہ سادات نقش بندیا قادریا چشتیا سوردیا شادیا جتنے بھی بزرگان نے دین سلاسل چار ہیں یا اللہ کریم جڑے دنیا تو پردہ فرما کے سب کی سالے سواب کرنے کے بولو مندو فرما حضور داتا گنج بخشن چاہے پنجاب شان چاہے اولیاء شان چاہے لاہور نبار کا اندر سالے سواب کرنے کے بولو مندو فرما حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شاہ بازلا مکانی میرا محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسانی رضی اللہ تعالیٰ بارگاہ اندر سارے سواب کرنے قبول مندو فرما آپ نے ابا وداد والا نکری مہن اسادہ اکرام پیر و مرشد دال پا گلاد پا خلفہ آزاد مردین متوسلین جو دنیا پردہ فرما گئے سب انگی سالے سواب کرنے قبول مندو فرما بلخصوص بلخصوص الحاج آفت سید محمد عبداللہ شاہ جی المروف دیوان حضوری میرے جد ہم جو رحمت اللہ علیہ بارگاہ اندر سالے سواب کرنے قبول منظور فرما آپ نے بیٹے شاہ رحمت اللہ صاحب عبدالعزیز صاحب بارگاہ اندر سالے سواب کرنے قبول منظور فرما آپ نے جتنی آل پاک اولاد پاک بلخصوص سیدنا حمد علی شاہ صاحب پیر نواب علی شاہ صاحب پیر حمد علی شاہ صاحب نے جتنی بھی آل پاک بلخصوص بفضل احمد شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے اعلیٰ غریب النواز پیر سید اللہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بارگاہ اندر سالے سواب کرنے قبول و منظور فرما میرے والد گرامی پیر و مرشد پیر سید اللہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بارگاہ اندر سالے سواب کرنے قبول و منظور فرما حضور شہن شاہ بغداد نے بارگاہ نے اندر جتنا بھی نظرانہ پیش کیتا قبول پیش کرنے قبول و منظور فرما یا اللہ کریم جڑے جوان دل اندر امیدان لے کے آئے یا اللہ کریم کاروبار نے یا اللہ کریم رزق حلال نصیب فرما یا اللہ کریم جس طرح آستان پاک نال حضرت دیوان حضوری نال محبت کرنے پر یہ کامل ہے محبت کرنے یا اللہ کریم محبت نہ صدقہ انہوں نے کاروبار ترقی عطا فرما یا اللہ کریم جڑے پریشانی پریشانی دور فرما یا اللہ کریم جڑے روز اردنا کار دربار شریف اندر اردنا پوریا فرما جس طریقے نے نازک لوگ یا اللہ کریم اس طرح انہوں نے کھلا اکشادہ رزق عطا فرما یا اللہ کریم انہوں نے حال دا فضل فرمائے موسمیاں سختیاں سہ کرتے ولی کامل نے بارگاہ اندرادیاں دے رہے یا اللہ کریم ولی کامل نے صدقہ عطا فرما یا اللہ کریم جتہ جتہ بھی کوئی بیمار ہے انہیں شفائے کامل عطا فرما یا اللہ کریم پیس کوئی سب بیمار یا اللہ کریم انہیں کی صحت کامل عطا فرما انہیں سارا نمرید ہے انتہ دادے قیامت تک نصیب فرما یا اللہ کریم انہیں صحت کامل عطا فرما یا اللہ کریم مستحسانے کی قیامت تک عباد فرما یا اللہ کریم جتہ جتہ بھی کوئی بیمار اس پر یہ کامل صدقہ شفائے کلی عطا فرما یا اللہ کریم جانی مالی سخنی قدمی درمی لنگر شریف نی خدمت کار ناز ورشان چاہے بود آدھنا صدقہ قبلہ دیوان حضور نے صدقہ انہوں نے فضل فرما انہوں نے کرا تا امن زندگی عطا فرما انہوں نے رزق کی برکت عطا فرما انہوں نے اولاد نے اندر زمن عطا فرما یا اللہ کریم پریشان ہے حال نے پریشانیاں دور فرما یا اللہ کریم جڑے موسم نہیں سکتے لے کے تے برداشت کر یا اللہ کریم نصب ساری محفل دے کرم فرما یا اللہ کریم جڑے نیک آیتاں لے کے آ یا اللہ کریم انہیں آیتاں پوریاں فرما جڑیاں خالی چولیاں لے کریم والی کامل نے صدقہ انہیں چولیاں مالا مال فرما حضور شہن چاہے بودا نہ صدقہ عطا فرما یا اللہ کریم جڑیاں عرضاں کیتیاں یا اللہ کریم جڑیاں عرضاں کیتیاں قبول فرما حضور شہن چاہے بودا نے صدقہ قبول فرما یا اللہ کریم جو بھی جانی مالی پہ خدمت
پیش کر یا اللہ اس کے حضور شان چاہے بہت عادل صدقہ قبلہ دیوان ذری قبول فرما یا اللہ کی معلومات ذاتیں جو کو بیان کی رہے علم عمل زندگی نے اندر برکتاں عطا فرما یا اللہ کریم جو کو نعت خوان ذات پیش کی دانے نے لمبا عمل اندر زندگی عطا فرما یا اللہ کریم نے عمل عمل نے اندر جو کو ترقی عطا فرما حضور نبی پاک نال پکی اور سچی سبا کی غلامی نصیب فرما محبت نصیب فرما عشق نصیب فرما یا اللہ کریم آخری سانس بھی حضور نے محبت نے اندر جاری فرما یا اللہ کریم ساری کوشش کی قبول فرما صلی اللہ تعالی خیر کل کے نور عرشی محمد نالی و صاحب اجمعین برحمتی یا ارحم الراحمین رب اللہ الہ الا محمد رسول اللہ يا ديوان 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 يا ديوان